السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام ہے سید عصمت اللہ اور میں جو ہے یہاں بنچ روڈ پہ برف بیچتا ہوں. ماشاءاللہ بہت اچھا کام ہے یہاں پہ. جب سے پوری اسٹیٹ کا کام شروع ہو گیا ہے ماشاءاللہ کام بھی بہت اچھا ہو گیا ہے. اور یہاں پہ جو ہے نا گولے گنڈے کے پیسے بھی بنتے ہیں ماشاءاللہ. یہاں پہ جو ہے نا گولے گنڈے کا پیس بھی زیادہ لوگ جو ہے نا گولا گنڈا پسند کرتے ہیں. یہاں پہ گرمی بھی زیادہ ہے اور ماشاءاللہ گولا گنڈا بھی زیادہ چلتا ہے. اور یہ گولے گنڈے کا پیس بنا رہا ہوں ابھی. برف کا جو ہے نا ہمارا اپنا فیکٹری ہے یا علی مارکیٹ میں ہمارا اپنا فیکٹری ہے ماشاء. تو یہی پہ بنس روڈ پہ پورا بنس روڈ سے لے کر وہ پاکستان چوک تک پورا سپلائی ہے ہمارا. تقریباً 50 بلاک تو وزانے نکلتے ہیں ہمارے. ماشاء اللہ کام بھی بہت اچھا خاصا ہے. اور بھی جو ہے نا ہوٹل مٹلے والے سب کو دیتے. ہمارا دکان جو ہے نا یہی بنس روڈ پہ اور 4 نمبر گلی میں مدینہ مسجد کے سامنے ہمارا دکان ہے. تو ہمارا کارخانے بھی 2-3 کارخانے بھی ہے. تو کام بھی ماشاء اللہ پورا اچھا خاصا ہے. پورا بنس روڈ کو ہم ہی برف دیتے. تقریباً 60 سال پرانی دکان ہے. ویسے ہمارے پہلے دادا چلا رہے تھے, ابھی ہم لوگ چلا رہے ہیں. ہمارا کارخانہ وہاں سے توار کو ہی لے کے جاتا ہے, مگر کارخانہ بھی ماشاء اللہ اپنا ہے ہمارا. اور یہاں پہ ڈپو میں ہم لوگ برف یہاں اپنے کارخانے سے ہی لے کے آتے ہیں. پورا بنس روڈ کو سپلائی کر دیتے ہیں. ابھی تو گرمی کا موسم ہے بھائی, یہاں پہ جو ہے نا برف بھی ماشاء اللہ زیادہ بک رہے اور کبھی کبھی شارٹ بھی ہو جاتا ہے. اور بجلی بھی بہت مہنگی ہے اس وقت. برف بھی جو ہے نا 10-20 روپے کا بالکل ملتا بھی نہیں ہے, اور 30 روپے سے کم تو ملتا بالکل نہیں ہے. برف بھی زیادہ مہنگی ہے بجلی کی وجہ سے. تو کبھی کبھی شارٹ ہو جاتا ہے تو پھر ملتا بھی نہیں ہے بھائی. ایسا نہیں. کتنے والا پیس بنا یار؟ یہ جو ہے نا گولی گنڈی کا پیس بنا ہے. یہ جو ہے نا تقریباً ایک پیس جو ہے نا 10 روپے کا پڑتا ہے ہمارے کو. ہاں 10 روپے کا یہ ایک پیس ہے. اور اس سے جو ہے نا لوگ گولا گنڈا بنا دیتے ہیں. یہ گولے گنڈے کے لیے ابھی پیس بنا ہے. یہ بڑے والے یہ تو ابھی اس پورا پاؤ آتا ہے. پاؤ کے حساب سے پاؤ 100 روپے کا ہوتا ہے. اور پاؤ میں جو ہے نا اس طرح جو ہے نا 8 پیس آتے. تو پھر اس سے جو ہے نا گولا گنڈا بناتے ہیں. ویسے ایک پیس اتنا 10 روپے کا ہے. 10 روپے کا تو آتا ہی نہیں ہے, مگر 10 روپے کا یہ ہے. اسٹور والے کو بھی دیتے ہیں ماشاء اللہ, اور برف والے کو, ہوٹلے والے کو بھی دیتے ہیں. اور اس کے ساتھ یہ جو ہے نا گولے گنڈے والے اور دودھ والے ہوتے ہیں اس کو بھی دیتے ہیں. سب کو دیتے ہیں ماشاء اللہ. کام اچھا خاصا چل رہا ہے.